کے وسیلہ کے ذریعے سے جتنی خوشی ہوا آج اس وقت جہاں پانی سے تمام کی واپسی جو ہاتھ ہی مجلس اس وقت بیٹھے ہیں یا آ کر جا چکے ہیں ان تمام کی نیک اور چائس ضروریات نیک اور گیس حاجات ہیں یا اللہ پاک ان کو پوری فرما سب کا خاتمہ ایمان اور خاتمہ بھی خیر ہو یا اللہ پاک جیسے خیریت سے آئے ہیں ایسے اللہ خیریت کے اپنے گھروں کو واپس دیں یا اللہ پاک ہم سب کو مدینہ پاک کی حاضری نصیب فرما تشریف کا طاق نصیب فرما گناہ گار ہیں سیاہکار ہیں شکاکار ہیں بدکار ہیں حضرت سے ڈوبے ہوئے ہماری کیسے بھی ہیں لیکن تیرے پیارے حبیب کے امتی ہیں یا اللہ پاک ہم سب کو اپنا بنا لے اپنے حبیب کا بنا لے فاطمہ بھی ایمان فاطمہ بھی رکھائے جو بیمار ہیں ان کو شفائے کام کا وعدہ عطا فرما یا اللہ پاک میرے بہنیں بھائی بچے یا عزیز و اقربا میں سے کوئی بھی بیمار ہے تو سے باپ جو تشریف لائے ہیں ان میں سے کسی کا جو بھی عزیز و اقربا بیمار ہیں تو تمام کو شفائے کاملہ و فاقرہ ظاہرین باطن یا اللہ پاک کی عطا فرما آمین اپنے حبیب کا بنا گناہ گار ہیں پھر یا اللہ پاک تیرے دستے سوالی میں سے اپنے کے رہے رہتے ہیں اپنا بنا لے اپنے حبیب کا بنا دے یا اللہ پاک مدینہ پاک کی حاضری نصیب فرما دے یا اللہ پاک دعا ہے کہ مدینہ پاک کی حاضری نصیب فرما دے یا اللہ مسجد کا ثواب بھی نصیب فرما دے آمین تو تعالی رب ہے تیری اچھی منزل کو تقسیم